مريم نواز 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 تیری آواز میری آواز تیری آواز میری آواز تیری آواز میری آواز بہادر باپ کی بہادر بیٹی تیری آواز میری آواز مریم نواز مریم نواز چاروں صبح کی آواز مریم نواز مریم نواز تیری آواز میری آواز مریم نواز مریم نواز چاروں صبح کی آواز مریم نواز میں اپنی مرکزی کاؤں بہادر باپ کی بہادر بیٹی مریم نواز کو پاکستان مسلم لیگ نون ہزارہ ڈویژن پاکستان مسلم لیگ نون دلیپ کمار کے کارٹروں کی طرف سے اس چناروں کے شہر میں دل کی عطا گرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں تیری آواز میری آواز دیکھو دیکھو کون آیا دیکھو دیکھو کون آیا میری آواز میری آواز میری آواز میری آواز اپنی تالیوں کی گونج سنائے اور یہ